أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ پاک سب دانا قبول فرمائے۔ کسے پوچھیا عید دے چن کولوں، کسے پوچھیا عید دے چن کولوں، کسے تینوں بھی عید کرائیے، چن آکھیا میری زندگی وچ ایک رات اے ہو جئی آئی ہے، سونے عرب پاک دی دھرتی تے ایک سونے انگل ہلائیے، تے اس انگل پاک دے اشارے تے میں تے ٹوٹ کے عید منائی ہے۔ کوئی شب لاجواب ہووے، اکھیاں چ خواب ہووے، کوئی شب لاجواب ہووے، اکھیاں چ خواب ہووے، خواب دے وچ سونا مدنی جناب ہووے۔ دعا فرماؤ اللہ پاک خواب دے اندر نبی پاک دی زیارت نصیب فرما دے۔ کوئی شب لاجواب ہووے، اکھیاں چ خواب ہووے، کوئی شب لاجواب ہووے، اکھیاں چ خواب ہووے، خواب دے وچ سونا مدنی جناب ہووے۔ جدو نبی پاک خواب دے اندر آ جان تے پھر کی کرنا ہے؟ رج رج مکھ تکاں، کدی بھی نہ کھولاں اکھاں، رج رج مکھ تکاں، کدی بھی نہ کھولاں اکھاں، مک جان سا پر مکیا نہ خواب ہووے، کوئی شب لاجواب ہووے، اکھیاں چ خواب ہووے، خواب دے وچ سونا مدنی جناب ہووے، کوثر دا جام ہووے۔ دعا فرماؤ اللہ سارے نو حوض کوثر نصیب فرما دے۔ نبی پاک فرما دے نے صحیح مسلم دے اندر آندے، نبی پاک فرما دے نے کل قیامت دا دن ہوئے گا، میں حوض کوثر تے بیٹھا ہوں گا، تے پوچھیا گیا محبوبہ سونیا تو آڈا حوض کنج دا ہوئے گا، حوض دیاں خوبیاں کی نے؟ نبی پاک علیہ السلام فرما دینے میرے حوض دے جڑے برتن نے اونا دی تعداد آسمان دے ستاریاں جنی ہیں، اور نبی پاک فرما دینے میرے حوض دا پانی برف نالو ٹھنڈا ہوئے گا، سفید دودھ نالو زیادہ سفید ہوئے گا، اور شہد نالو زیادہ مٹھا ہوئے گا۔ اور نبی پاک دے حوض دی خوبی کی ہے، نبی پاک فرما دینے جیڑا بندہ ایک بارا میرے حوض دا پانی پی لے گا، 50,000 سال تک پیاس نہیں لگے گی۔ نبی پاک دے حوض کوثر دیاں خوبیاں نے، تے کئی ایڈے بدبخت نے حوض کوثر دا مذاق بنائی جاندے نے، وہ جی وہ اتنا ٹھنڈا پانی ہوگا تو ہم کیسے پیئیں گے؟
मैं क्या पुत्र तू क्यों टेंशन लेना है, तेनू केड़ा लभना है? लभना ते उन्हां नूं है जिन्हां दा ईमान है। हौजे कौसर दीयां गल्लां ईमान वालियां नूं समझ आंदियां ने, तेरी समझ विच हौजे कौसर नहीं आंदा। तेरे वास्ते माउन हमीम तैयार है। की तैयार है? माउन हमीम तैयार है। दुआ फरमाओ अल्लाह सारे नूं हौजे कौसर पीना नसीब फरमाए। पर लभना उन्हां नूं है जिन्हां नबी पाक दा दीन असल हालत ते रहन दिता। बिदतियां नूं हौजे कौसर लभना, दुआ फरमाओ अल्लाह बिदत भी बचा के रखे। कौसर दा जाम होवे तिश्ना बोल, तिश्ना मानी प्यासा। कौसर दा जाम होवे तिश्ना गुलाम होवे, कौसर दा जाम होवे तिश्ना गुलाम होवे। साकी कौसर सुना जग दा इमाम होवे, कोई शब लाजवाब होवे अखियां च खाब होवे, कोई शब लाजवाब होवे अखियां च खाब होवे। खाब दे विच सुना मदनी जनाब होवे, गोरे गोरे खत कोमण नबी पाक दे गोरे गोरे हथ कोमण, रब्बानी दे लब कोमण, गोरे गोरे हथ कोमण, रब्बानी दे लब कोमण। बुक उत्ते लब रखा खुशी बेहिसाब होवे, कोई शब लाजवाब होवे अखियां च खाब होवे। खाब दे विच सोना मदनी जनाब होवे, रब दा फजल होवे जन्नत च महल होवे। असी जन्नत विच जाना है सारे को इंशाअल्लाह, क्योंकि असी दुनिया ते जन्नतां बनाईयां क्योंकि साडा शौक तगड़ा है। असी दुनिया ते नहीं दियां जन्नतां नहीं बनाईयां। उन्हां लोगां दा शौक जरा मट्ठा हो गया जिन्हां दुनिया ते जन्नतां बनाईयां ने। इधरों वड़दे जांदे ने, टंब पैंदे जांदे ने, निकलदियां भी टंब पैंदे ने। एक ऐसी जन्नत है जिथे वड़दियां भी सोटे पैंदे ने, निकलदियां भी सोटे पैंदे ने। और फिर जन्नत दे विच जदों बंदा वड़ गया जिहड़ी आप बनाई है, ते आंदे ने निकलो निकलो जल्दी करो जल्दी करो। असी इंज दी जन्नत विच जाना। अल्लाह सोहणिया ऐसे लोगां जड़ियां दुनिया ते जन्नतां बनाईयां ने, असी ऐसियां जन्नतां नूं अपनी जुत्ती दी नोक ते रख के ठुकरा दिता है। असी तेरे कोल ऐसी जन्नत दा सवाल करने आ जिदे अंदर तेरे पैगंबर होणगे, जिदे अंदर तेरी जात दा दीदार होएगा। असी अल्लाह पाक को अल्लाह दी जन्नतुल फिरदौस दा सवाल करने आ। अल्लाह पाक दी जन्नत मंगने, अल्लाह पाक दी जन्नत मंगने आ। और रब दा फजल होवे जन्नत च महल होवे, रब दा फजल होवे जन्नत च महल होवे। शीशे दियां बोतलां च झलक दी शराब होवे। शराब दा नाम सुन के डरिया जे ना, परेशान ना होया जे। अल्लाह पाक ने सूरत दहर दे अंदर इस बात दा जिक्र कीता है। अल्लाह पाक ने कुरान मुकद्दस दे अंदर इस बात दा जिक्र कीता है। फरमाया वसकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, फरमाया जन्नतियां नूं शराबन तहूरा पिलाए जाएंगे। और किन्ना बर्तनां दे अंदर पिलाए जाएगी? कच दे बर्तनां दे अंदर, कच दे बर्तनां दे अंदर। बल्कि एक हदीस दे अंदर आंदा है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने मेरे कौस दे जदों उसे कौसर पिलाया जाएगा उदों सोने ते चांदी दे बर्तनां दे अंदर पिलाया जाएगा। फिर जदों जन्नती जन्नत दे अंदर चले जाणगे, फिर उत्थे भी उन्हां नूं एक पानी पेश कीता जाएगा। उत्थे उन्हां नूं एक नहर ते ले आंदा जाएगा, जिस नहर
نہر دا نام اللہ پاک نے قرآن مقدس دے اندر ذکر کیتا ہے، قرآن مقدس دے اندر نقل کیتا ہے۔ اوے جناب اللہ پاک نے اہل حدیث نو ترہ امتیاز بخشی ہے۔ اہل حدیث دا خطیب بول دے یا رب دا قرآن بیان کر دے یا نبی پاک دا فرمان بیان کر دے، اہل حدیث دا شاعر بول دے یا اللہ پاک دے قرآن دی ترجمانی کر دے یا نبی پاک علیہ السلام دے فرامین دی ترجمانی کر دے۔ جنتیاں ہو دے کوثر پی لیا، ہن جنت وچ آ گئے نا، تے جنت دے اندر ایک نہر ہے، اللہ پاک نے ایک نہر بنائی ہے، جس نہر دا نام اللہ پاک نے قرآن مقدس دے سورہ دخل دے اندر ذکر کیتا ہے۔ اس نہر دا نام سلسبیل ہے۔ کیڑی نہر ہے؟ سلسبیل نہر اس نام دا۔ اور نبی پاک علیہ السلام فرماندے نے پیایا جائے گا، اور اس پانی دے اندر سونڈ دی امیج سوئے گی۔ زنجبیل ادرک نو آکھیا جاندا ہے، ادرک دی امیج سوئے گے، اور اس پانی پین دی وجہ کر کے جنتیاں دا امیون سسٹم درست ہو جائے گا۔ شراب پلائی جائے گی، شرابن طہورا پلائی جائے گی، کچ دیاں برتناں دے اندر پلائی جائے گی۔ رب دا فضل خوبے جنت چ محل خوبے، رب دا فضل خوبے جنت چ محل خوبے، شیشے دیاں بوتلاں چ جھلک دی شراب خوبے، کوئی شب لاجواب خوبے، اکھیاں چ خواب خوبے، کوئی شب لاجواب خوبے، اکھیاں چ خواب خوبے، خواب دے وچ سنا مدنی جناب خوبے۔ السلام علیکم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم